अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अजमत जामी ऑफिशियल। आज हफ्ता है 15 अगस्त 2026 और ये हमारा सुबह का खुसूसी व्लॉग। मेहरबानी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँगा। मुझे ये यकीन है कि आप सब लोग इस व्लॉग के ज़रिए जानना चाह रहे हैं सबसे पहले तमगा कहानी। 14 अगस्त को जो तमगे दिए जाते हैं मुख्तलिफ शख्सियात को मुख्तलिफ शब-ए-जात से कारहाय नुमायाँ सर अंजाम देने पर दिए जाते हैं ना, आर्ट में, फ़न में, स्पोर्ट्स में, अवामी खिदमात में, सहाफ़त में, अदाकारी में। तो मुझे मालूम है उसकी फ़हरिस्त कल रात से सर्कुलेट हो रही है, उसमें कई दिलचस्प नाम हैं। सहाफ़त में सवाल ज़ाफ़र साहब को तमगा दिया जा रहा है। बड़ी दिलचस्प कहानी है इन तमगों की। ऐसे ऐसे लोगों का नाम इस फ़हरिस्त में शामिल है कि आप हैरान भी होंगे, परेशान भी होंगे। कई एक तो ऐसे हैं जिन्हें एक ही तमगा शायद दोबारा मिल रहा है। तो ये मैं कहानी रोक रहा हूँ, मेरे साथ रहना पड़ेगा आपको, क्योंकि इन तमगों से हट के भी अहम डेवलपमेंट हो चुकी है। क्योंकि सुबह के व्लॉग में हमारी कोशिश होती है कि इंटरनेशनली जो कुछ हो रहा है उसके ऊपर जायज़ा लिया जाए। तो उस सिलसिले में 2-4 बड़ी अहम खबरें हैं, बल्कि अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। एक तो ये जो नेतन्याहू और ट्रंप का गठजोड़ था, इसमें फूट पड़ती मुझे दिखाई दे रही है। उसका पहला सबूत ये है कि अक्टूबर 27 को इसराइल में होने जा रहा है चुनाव, इलेक्शन। तो ट्रंप ने नेतन्याहू की हिमायत से हाथ खींच लिया है और ख़ुद भी ऐसा इशारा दे दिया। कल एक गुफ्तगू में, कल वहाँ दिन था, हमारे यहाँ रात थी, अपने चाहने वालों से गुफ्तगू कर रहा था कि हो सकता है 2-2.5 साल बाद कोई और सदर आए अमेरिका का। इसका मतलब है कि गड़बड़ है, उसे पता है कि उसने रुखसत हो जाना है। और दूसरा सबूत ये कि उसकी और इलान मस्क की दोस्ती हो गई, सुलह हो गई, और वो इलान मस्क जो फंडिंग उसे करने जा रहा है वो उसकी मिड टर्म के लिए करने जा रहा है। अगली सिचुएशन तो आएगी नहीं, क्योंकि इसका प्लान था कुतरामीम करे, दोबारा से लड़े। लेकिन ये 2 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स। और फिर ईरान ने एक और HQ-9 रेपर ड्रोन जो है इनका मारा है, तादाद 46 हो गई है। ये जो इब्राहिम लिंकन की कहानी आपने सुनी कि वहाँ पे जो सेलर्स हैं वो दिमागी तौर पर खिसक रहे हैं, तंग आ गए हैं और वो खुदकुशियाँ करने पे मजबूर हैं, उस सिलसिले में अमेरिका कर तो डिनाई रहा है, खुद ट्रंप भी। लेकिन ऐसे सबूत सामने आना शुरू हो गए हैं कि अमेरिका जल्द इब्राहिम लिंकन नामी बहरी बेड़े को वहाँ से मूव कर लेगा। अगेन ये ईरान की बहुत बड़ी कामयाबी है। ट्रंप साथ में ये भी कह रहा है कि हम जल्द आबने हुर्मस को अमरीकी तसल्लुत में एक कायम खित्ता करार देंगे। ईरान का जवाब बड़ा दिलचस्प है। लेकिन सबसे पहले ज़रा नेतन्याहू देखिए, इसराइल अमेरिका की जो ताल्लुकात हैं किससे ढके छुपे नहीं है, उनकी कहानी क्या है, कैसे इसराइल इन्फ्लुएंस करता है, कैसे वो उनके साथ जुड़े होते हैं, और ट्रंप का ताल्लुक बिलखुसूस सबके सामने है। लेकिन एक सहाफ़ी जिसका मैं बार बार जिक्र करता हूँ, ये बराक रेविड, ये यहाँ पे वाइट हाउस में का कॉरेस्पॉन्डेंट है। ट्रंप से, इसराइली हुकाम से बड़ी उसकी कुर्बत है। इसराइल के लिए काम भी करता रहा है किसी ज़माने में। इसने ईरान अमेरिका जंग में बड़े स्कूप मारे हैं। अब इसने खुद एक्सियोस नामी इदारे पे खबर छापी है। वो कहता है इस सिलसिले में कि जनाब हुआ ये है कि ट्रंप स्टॉप्स शॉर्ट ऑफ एंडोर्सिंग बीबी एज हिज कैंपेन फाल्टर्स। यानी ये 27 अक्टूबर 2026, तकरीबन महीना डेढ़ बाद, जो इसराइल में इंतखाबात होने जा रहे हैं, उनकी पार्लिमान जिसे क्नेसेट कहा जाता है, जो कि जुलाई में तहलील कर दी गई थी, वहाँ मैं बताता हूँ कौन से टॉप कंटेंडर भी हैं। तो वो कहता है कि ट्रंप ना उसकी हिमायत नहीं कर रहा नेतन्याहू की, जिस तरह से उम्मीद थी। इस सिलसिले में उसने अपनी खबर के 2-4 टुकड़े, हालांकि ये पेड इसकी वेबसाइट है, वो खुद पब्लिक किए। ये इसका दावा है कि मैंने ट्रंप के बड़े करीबी 2 अफराद से बात की है नेतन्याहू के हवाले से, क्योंकि जब भी ये इसराइल का इलेक्शन आता है तो अमरीकी सदर बड़ा खुल के अपने पसंदीदा उम्मीदवार की हिमायत करता है, लेकिन यहाँ अभी तक वो हिमायत नज़र नहीं आ रही। वो कहता है मैंने 2 लोगों से बात की और दोनों ने कहा कि ट्रंप ज़ाती तौर पर तो नेतन्याहू को, जिसे अल मारूफ बीबी कहा जाता है, उसको बड़ा पसंद करता है, लेकिन जो उसके हालिया जंग के दौरान फैसले हैं, डिसीजंस हैं और सियासत है, उससे ट्रंप बड़ा फ्रस्ट्रेटेड है। और उसके सबूत आपने चंद माह पहले भी देखे। और एक जगह उसने ये भी लिखा कि एक शख्स ने कहा जो ट्रंप का बड़ा करीबी है कि बीबी इज़ हिज ओन वर्स्ट एनिमी, वो अपना खुद बदतरीन दुश्मन है। आगे जाके वो कहता है कि ओवल ऑफिस में जब इनकी चंद हफ्ते पहले मुलाकात हुई, नेतन्याहू जब दौरे पे गया, तो वहाँ मुलाकात के दौरान ट्रंप ने नेतन्याहू से पूछा कि हाँ भाई, कैंपेन कैसी जा रही है, मुहिम कैसी जा रही है तुम्हारी चुनाव की। तो ये कुछ लम्हों के लिए रुका, तो इसका एक करीबी मोतमद करीब था और उसने कहा कि हाँ जी, हम जीत रहे हैं पोल्स में। अब मैं पोल्स की कहानी भी बताता हूँ। ये सब सुनने के बावजूद भी ट्रंप ने उसको कोई थपकी ना दी और ना पब्लिकली उसे एंडोर्स किया है। ट्रंप हैज़ नॉट गिवन हिम एंडोर्समेंट,
he hopes for, जिसकी उसे उम्मीद है, despite being asked about it repeatedly by reporters. कई सहाफ़ी उससे बार बार पूछ रहे हैं नेतन्याहू के हवाले से, क्या तुम उसे इंडोर्स करते हो, उसकी हिमायत करते हो, तो ट्रंप हिचकिचा रहा है, साथ नहीं दे रहा. ये बात उसने ठीक की कि ही इज़ फ्रस्ट्रेटेड बाय हिज पॉलिसीज़ एंड हिज डिसीजंस जो इस जंग में बिलखुसूस उसने लिए. अब मैं देख रहा हूँ कि 2023 के बाद, ये चूंकि इलेक्शन आ रहा है, जब से इनके ऊपर वो सो कॉल्ड इन्होंने हमास के ऊपर कहा था कि उन्होंने हमले किए, तो इसमें नेतन्याहू के मद्दे मुकाबिल एक शख्स है जिसका नाम है गाडी आइजनकॉट. ये यशर नामी पार्टी या इत्तेहाद का नुमाइंदा है. ये इसराइल की जो फोर्सेस हैं, IDF, उसका साबिक चीफ ऑफ स्टाफ रह चुका है. जो वहाँ मुकामी सर्वे मैंने रात के चेक किए इसराइली अखबारों के, तो वो 47% से लीड कर रहा है. नेतन्याहू के हिस्से में 37% आ रहा है. अभी इसका मुकाबला नफ्ताली बेनेट से भी है जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म रह चुका है और ख़ुद इसका बड़ा क्रिटिक है, और फिर यायर लिपिड से भी है. 5-6 वहाँ तगड़े उम्मीदवार खड़े हुए हैं. छोटी सी उनकी पार्लिमान है. टफ मुकाबला होता है, मुख्तलिफ इत्तेहाद मिलते हैं, 22, 25, 30, 35 सीटें को निकाल ले इत्तेहाद तो तगड़ा हो जाता है. लेकिन अमेरिका की तरफ वो ज़रूर देखते हैं. तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है कि अगर ट्रंप इसराइल के मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म जो कि दोबारा वज़ीर-ए-आज़म का चुनाव लड़ना चाह रहा है, उससे हाथ खींच रहा है, तो आई थिंक दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट. खुद वो क्या कहता है ये भी बात सुनने वाली. आज मेरे साथ हैं, मैंने अभी वो जो फहरिस्तें हैं वो भी आपके सामने रखनी है जो एजाज़ात दिए जा रहे हैं. खुद मौसूफ ने एक जगह मुखातिब था अपने चाहने वालों से, वहाँ ईरान के ऊपर जुमले कसे, कहा कि वो शिकस्त खुर्दा हैं, हार चुके हैं, क़यादत ही कोई नहीं है, सदर ही कोई नहीं है वहाँ पे. तो वहाँ कहता है कि एक जुमला उसने बोला कि इन 2 years और 2.5 years somebody is gonna be elected. Will you please remember one thing? Trump is the one that did it. फैक्ट्रियाँ खोलने वाला मामला, इंडस्ट्री आपकी लगाने वाला मामला, ईरान के ख़िलाफ़ जंग जीतने वाला मामला. तो अपने जो चाहने वाले उन्हें कहने लगा कि 2-2.5 वर्षों में कोई ना कोई मुंतखब हो जाएगा सदर अमेरिका का, लेकिन एक बात वादा करें कि एक शख्स को याद रखेंगे, वो मैं हूँ, और मेरे कारनामों को याद रखेंगे. इसको उसके साथ जोड़ें तो समझ आती है कि अच्छा, ट्रंप का जो लंबा प्लान था, जो कि हालांकि अमरीकी तरामीम के हवाले से मुमकिन नहीं होता, लेकिन ख्याल था कि शायद ये को पंगा करे, ट्रंप को भी नज़र आ रहा है कि वो रुखसत हो रहा है. अब उसकी फ़िक्र कहाँ पे है? अब उसकी फ़िक्र आ जाती है सीधी सीधी मिड टर्म के ऊपर जो नवंबर में होने जा रहा है. ये अगर अक्टूबर 2026 में नेतन्याहू का चुनाव है और दूसरा आ रहा है इसका मिड टर्म नवंबर में, तो इसको अपने की फ़िक्र है, उसकी नहीं, क्योंकि उसका बोझ अब ये नहीं उठा सकता. तो ट्रंप जाता हुआ मुझे मालूम होता है. यही वजह है कि मिड टर्म के लिए इलान मस्क के जो फड्डा था वो भी ख़त्म हुआ. JD वैंस और एक और वाइट हाउस का हम शख्स है, उसने सुलह करवाई. हालांकि पिछले बरस जो एक दूसरे को उन्होंने जुमले सुनाए, फड्डा किया, वो पब्लिकली था. तो अब वो $100 मिलियन खर्च करने जा रहा है इलान मस्क इस सुलह के एवज़ ट्रंप की कैंपेन के ऊपर मिड टर्म में कि ये जीत जाए. याद रहे कि ट्रंप खुद भी वहाँ पे तारीख़ की कम तरीन मकबूलियत की शरह रखता है. 33% मकबूलियत है वहाँ पे, जो कि कभी 54% हुआ करती थी, वहाँ से गिर के 33% तक आ चुकी है, जो कि तारीख़ की कम तरीन है. ये 2 बढ़िया डेवलपमेंट्स हैं इंटरनेशनली. फिर मैं देखता हूँ वो ईरान को कहता है जी ईरान का मसला ये है कि यहाँ पे कोई भी नहीं है नेगोशिएट करने के लिए. वाहिद मुल्क है जहाँ पे कोई सदर बनने को तैयार ही नहीं है. एक लेयर हमने ख़त्म कर दी, दूसरी भी और तीसरी भी. हालांकि सूरत हाल इसके बरक्स है. आपने टॉप लीडरशिप ख़त्म की ईरानी अस्करी हुकाम की, फिर आ गए नए, किसी ने सरेंडर नहीं किया. अस्करी सियासी क़यादत ख़त्म की, दूसरी क़यादत सामने आ गई. रह गई बात मसूद पज़ेश्कियान की, तो वो आज खुद कह चुके हैं कि मैं कई बार कह चुका हूँ, फिर कह रहा हूँ, और ये मुझे यकीन है कि आई विल नेवर स्टैंड अगेंस्ट द लीडर. मैं अपने सुप्रीम लीडर रहनुमा के ख़िलाफ़ नहीं जाऊँगा, क्योंकि मेरे लिए सबसे अहम बात कौम और जो क़यादत है उसके बीच इत्तफ़ाक़ है, और इत्तफ़ाक़ सबसे बड़ी वैल्यू है. ये जो ट्रंप दावे कर रहा है कि मैं बहुत जल्द डिक्लेयर कर दूंगा स्टेट ऑफ हॉर्मज़ को अ टेरिटरी ऑफ द US, कि ये जंग ख़त्म हो जाए तो मैं अपने हॉर्मज़ को बहुत जल्द अमरीकी तसल्लुत ज़दा इलाक़ा करार दे दूंगा. उसके ऊपर काज़िम गरीबाबादी साहब बोल रहे हैं, उसने कहा ट्वीटों से, धमकियों से, बड़कों से काम नहीं चलता. ये हमारी सरज़मीन है, हमारा इलाका है, हम इस पर कब्ज़ा किए हुए हैं, हमारी मर्ज़ी से यहाँ से वेसल्स आएंगी और जाएंगी, आप जो मर्ज़ी कर लें. हालांकि ट्रंप वो बार बार कह रहा है कि हमने वॉल ऑफ स्टील नेवल ब्लॉकेट की सूरत में लगा दिया हुआ है और मैं दुनिया के लिए ग्रेट सर्विसेज सर अंजाम दे रहा हूँ. वो अपने ऑडियंस को अपील करना चाह रहा है, प्लीज़ करना चाह रहा है. लेकिन मैंने देखा कि जो इनका इब्राहिम लिंकन वाली कहानी के जो सेलर्स हैं वो छलांगे लगाने पे मजबूर हैं, ख़त लिख रहे हैं अपने अहल खाना को, तंग आ गए हैं 9-10 माह से डिप्लॉयमेंट के बाद. सी सिकनेस होती है. मेरी कुछ
ریٹائرڈ نیوی اہلکاروں سے بات ہوئی، کہنے لگے 2-3 ماہ بس کافی ہوتے ہیں، اس کے بعد آپ زمینی علاقے میں جاتے ہیں، لیکن یہ بہت طویل عرصہ ان کے لیے ہو گیا۔ تو ٹرمپ سے صحافیوں نے پوچھا، کہتا نہیں میں کوئی نہیں انہیں واپس بلا رہا ہوں، بالکل ٹھیک ہے، بالکل تگڑے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں۔ پھر خود جو امریکہ کا یعنی نیوی کو ڈیل کرنے والے جو لوگ ہیں ان کا ٹویٹ آیا ہوا ہے سامنے، اس میں جو ان کا ایکٹنگ سیکرٹری آف نیوی ہے ہنگ کاؤ، وہ لکھتا ہے کہ جو ابراہیم لنکن ہے that crushed their deployment and will return home soon as part of a planned rotation۔ اور پھر اس نے اس کے اوپر لکھا پیٹ ہیگزیت نے جو سیکرٹری وار ہے کہ فیکٹس فار دی فیک امریکنز ہیٹنگ نیوز، جو لوگ غلط خبر چلاتے ہیں ابراہیم لنکن کے بارے میں ان کے لیے خبر توجہ طلب ہے جو ہمارا سیکرٹری آف نیوی بتا رہا ہے۔ سیکرٹری آف نیوی اصل میں یہ خبر دے رہا ہے کہ پارٹ آف پلانڈ روٹیشن، کہ معمول کے مطابق جو ہم نے روٹیٹ کرنا ہے ابراہیم لنکن کو وہ ہو جائے گی، بہت جلد ہو جائے گی۔ یہ خبر کی تصدیق کب کر رہے ہیں؟ جب یہ خبر آ رہی ہے کہ وہاں پہ جو سیلرز ہیں 5000 سے زائد ہیں اس کے اوپر، وہ تانگ آ گئے ہیں، خودکشی کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں، تب واپس بلا رہے ہیں۔ لیکن فوراً بلائیں گے تو پتہ چلے گا ہاں واقعی ایسا ہے۔ ٹرمپ سے بھی ایک رپورٹر نے سوال پوچھا جاتے ہوئے، اس نے کہا نو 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 نو، کوئی لمبی ڈپلائمنٹ نہیں ہوئی، بالکل ٹھیک ہے، تگڑے ہیں، ایسا نہیں ہے، آپ کا خود سیکرٹری آف نیوی بتا رہا ہے کہ واپس بلا رہے ہیں۔ اور لیجئے مجھ سے خبر اس سلسلے میں، ایران نے رات گئے وہاں پہ صوبہ ہے ان کا ہرمزگان، یعنی یہ ہرمز کے قریب پڑتا ہے آبنہ ہرمز، وہاں پہ انہوں نے امریکہ کا ایک USMQ-9 یہ ریپر ڈرون ہے بہت مہنگا، یہ مار گرایا، ملبہ بھی دکھا دیے ساتھ۔ تو ڈیٹا میں نے چیک کیا کہ یہ 46واں ڈرون ہے جو حالیہ پھڈے میں، حالیہ لہر میں ایران نے مار گرایا ہے۔ تو وہ خبر میں نے آپ کو 2-4 ہفتے پہلے دی تھی کہ ایران کے پاس یہ نظام بھی آ چکا ہے اس بیچ میں کہ وہ ڈرون اور ایسی چیزوں کو انٹیسپیٹ کر کے انٹرسیپٹ کر کے ٹھوک سکتے ہیں۔ تو یہ اب تک جو 46 ڈرون مارے ہیں امریکہ کے، اس کی قیمت ہے $1.3 بلین۔ پاکستان اس سے کم یعنی $1 ارب لیتا ہے IMF سے، اور یہاں پہ $1.3 بلین کے صرف ڈرون امریکہ نے گرا دیے، اور یہ کئی وال اسٹریٹ جرنل سے لے کے دیگر اخباروں نے بھی اس کی تصدیق کی ہے۔ یہ ہے امریکی کہانی اور ساتھ جڑی اسرائیل کی رام کہانی۔ اب آ جاتے ہیں اس مدعے کے اوپر جو آپ سننا چاہ رہے ہیں، جس کے لیے شاید آپ بےتاب بھی ہوں۔ دیکھیں اس سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ کل دوپہر ایک ملاقات ہوتی ہے، یعنی 14 اگست کی دوپہر۔ تصویر دیکھیں، صدر آصف علی زرداری بیٹھے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف بیٹھے ہیں، وزیر اعظم کے بائیں جانب بیٹھے ہیں اسحاق ڈار صاحب جو ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں اور فارن منسٹر بھی ہیں، اور ان کے ساتھ بیٹھے ہیں محسن نقوی جو وزیر داخلہ ہیں، چیئرمین PCB ہیں۔ صدر کے دائیں جانب یعنی رائٹ سائڈ پہ بیٹھی ہیں محترمہ شیری رحمان اور ملک احمد خان۔ تو خبر جب آتی ہے تو ایک جگہ میں نے دیکھا جیو پہ کہیں لگی ہوئی تھی خبر کہ جی وہ مکہ دفاعی معاہدے پہ تبادلہ خیال۔ ایکسپریس نیوز پہ عامر الیاس رانا صاحب نے کہا کہ نہیں، بیان بازی روکنے پر اتفاق ہوا ہے اور آپس میں مل کے معاملہ آگے چلانا ہے۔ میں یہاں روکتا ہوں آپ کو۔ کیا آپ کو یاد ہے جب زرداری صاحب لاہور آئے چند دن پہلے تو ایئرپورٹ پر انہیں سی آف کرنے کون سے 2 لوگ آئے تھے؟ ایک کا نام تھا محسن نقوی اور دوسرے کا نام تھا ملک احمد خان جو ایکٹنگ گورنر بھی ہیں اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں۔ یاد آ گیا آپ کو؟ اب وہی ملک احمد خان اس ملاقات میں بھی تشریف رکھتے ہیں۔ تو اس تصویر کی سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ ملک احمد خان is still relevant۔ ملک احمد خان was more than relevant جب میاں صاحب کے معاملات سیٹل ہو رہے تھے اور نون لیگ گورنمنٹ میں آ رہی تھی اور جب باجوہ صاحب آرمی چیف تھے۔ تو یہ تصویر بتا رہی ہے چیخ کے کہ ملک احمد خان is still relevant۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ پنجاب میں اگر کچھ تبدیلیاں ہوئیں تو ملک صاحب اہم ذمہ داری انہیں مل سکتی ہے، لیکن ابھی اس کا کوئی امکان دور دور تک نہیں ہے۔ ہاں البتہ میں نے شامی صاحب سے سنا ہے کہ پنجاب میں کابینہ کے اندر 2 بڑے اہم تبادلے ہو سکتے ہیں، تقرر ہو سکتے ہیں، تبدیلیاں ہو سکتی ہیں، 2 بڑے اہم، پھر بتاؤں گا اس کی تفصیل، ہو سکتے ہیں۔ تو ملک احمد خان صاحب کا وہاں موجود ہونا، محسن نقوی کا موجود ہونا، شہباز شریف کا موجود ہونا، اس کو ایک سیکوینس میں پڑھیں۔ میرا خیال ہے پیغام دیا گیا ہے کہ گورننس کے معاملات کو بہتر کرنا ہے، اور یہ جو پبلکلی جو آپ کر رہے ہیں اپنا معاملہ، اسے بند کریں، اس سے نقصان ہو رہا ہے۔ اور جو نومبر دسمبر آ رہا ہے، جنوری فروری آ رہا ہے، اس سے پہلے جو گورننس بہتر کرنے کے لیے سلسلہ تھا، اس کے لیے مجوزہ آئیڈیاز ڈسکشن میں آ رہے ہیں۔ نقوی صاحب اور ملک صاحب کو میں ایک ہی اس میں پروں گا، اور ان کی موجودگی اس بات کا ثبوت ہے۔ باقی یہ بیان بازی سے روکنے والی کہانی، یہ دونوں کی مجبوری ہے۔ میں آپ کو ایک عرصے سے کہہ رہا تھا
کہ یہ جتنی ایک دوسرے کے لتے لے رہے ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی، دے ول بی بیک ٹو اسکوائر ون، اسی تنخواہ پہ کام کریں گے، ایسا ہوتا آپ کو نظر آئے گا، ان کی مجبوری ہے۔ پر اب آ جاتے ہیں وہ جو آپ تمغہ کہانی سننا چاہ رہے ہیں۔ بھائی تمغے تو تمغہ کر دینی میں آپ پہ تمغہ ہوئی۔ کسی زمانے میں تو بڑی بات ہوتی تھی سرکاری اعزاز سے کسی کو نوازے جانا، اس کی خدمات کا اعتراف کرنا، لیکن ہم نے سیاسی حکومتوں نے ایسی درگت بنا دی ہے تمغوں کی کہ جدہ دل کر دے چک کے تمغہ، من پسند افراد کو تمغہ۔ اس بیچ میں کچھ اچھے لوگوں کو بھی تمغے ملے جو آپ بھی سن کے خوش ہوں گے۔ نشان پاکستان ہوتا ہے، نشان امتیاز ہوتا ہے، پھر ہلال پاکستان ہوتا ہے، پھر ہلال امتیاز ہوتا ہے، پھر ستارہ پاکستان ہوتا ہے، پھر ستارہ امتیاز ہوتا ہے، پھر تمغہ پاکستان ہوتا ہے، پھر تمغہ امتیاز ہوتا ہے۔ تو یہ 14 اگست کو دیے جاتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی پھر 23 مارچ کو لگائے جاتے ہیں، ادھر ایوان صدر میں بھی اور مختلف گورنر ہاؤسز میں بھی۔ تو کابینہ ڈویژن کی پریس ریلیز بتاتی ہے کہ 355 سے 370 تک لوگ ہیں جن کو تمغے دیے گئے، صدر نے منظوری دی ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس میں تمغے مل کے سے رہے ہیں۔ پبلک سروس کا سرخی لگائی گئی، یعنی عوامی خدمات۔ نمبر 1 اسحاق ڈار صاحب، ان کو مل رہا ہے نشان امتیاز۔ نمبر 2 محسن نقوی صاحب، انہیں مل رہا ہے نشان امتیاز۔ میرا دوست ماجد نظامی کہتا ہے کہ انہیں پچھلے برس 14 اگست کو بھی نشان امتیاز ملا ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ نظام کولیپس کر چکا ہے، یعنی تمغہ ہی بدل دیتے۔ تو میں نے یہ نقوی صاحب اور ان کے ذمہ داروں سے پوچھا ہے کہ کیا یہ بات درست ہے، آپ کو ملا ہے؟ تو اگر آپ کو پاس تصدیق شدہ کو معلومات تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ نمبر 3 محمد اورنگزیب صاحب خزانے کے، ان کو تو یہ سیاسی لوگ نون لیگ کہہ رہے رخصت ہو رہے ہیں، وہ تو رخصت نہیں، تمغہ لے رہے ہیں۔ نمبر 4 احد خان چیمہ، اسٹیبلشمنٹ اور اکنامک ڈویژن کے وزیر، شہباز شریف کے چہیتے، پنجاب میں بھی اور وہاں بھی چلے گئے۔ نمبر 5 بلال اظہر کیانی، وزیر مملکت برائے فائنانس۔ نمبر 6 فاؤد اسد اللہ، یہ آئی بی کے سربراہ ہیں، انٹیلیجنس بیورو کے، انہیں ہلال امتیاز مل رہا ہے۔ اور منصور اوان اٹارنی جنرل، انہیں مل رہا ہے تمغہ۔ امداد اللہ بسال صاحب سیکرٹری فائنانس ہیں، انہیں مل رہا ہے۔ راشد لنگڑیار صاحب ایف بی آر کے چیئرمین، انہیں مل رہا ہے۔ انجینئر امیر مقام، انہیں مل رہا ہے۔ حافظ علامہ طاہر اشرفی صاحب، انہیں تمغہ مل رہا ہے اور تمغہ امتیاز مل رہا ہے۔ میں نے دیکھا لوگوں نے بڑی تنقید کی حافظ صاحب کے اوپر، لیکن آپ سچ بات پوچھیں تو حافظ صاحب جو ہیں پاکستان اور سعودیہ کے بیچ جو تعلقات ہیں، سعودی جو قیادت ہے وہ ان کی بڑی محترف ہے، ان کی بڑی فین ہے، ان کے ساتھ ذاتی الیک سلیک ہے، تو اس کا اعتراف سعودی حکام بھی کرتے ہیں۔ آگے آ جاتے ہیں، جو سب سے اہم شعبہ ہے وہ ہے صحافیوں کا۔ صحافیوں کو تو جس طرح سے اس حکومت میں تمغے مل رہے ہیں وہ تو لوٹ سیل ہے، عجیب پیمانے رکھے ہوئے ہیں۔ کچھ ایک کے نام دیکھ کے خوشی بھی ہوئی، کچھ کے اوپر بڑا عجب لگا۔ مثلاً سینئر ترین صحافی جناب محمد صالح ظافر صاحب کو جو ہے وہ ستارہ امتیاز دیا جا رہا ہے صحافت کے شعبے میں گراں قدر خدمات سر انجام دینے پہ۔ فواد چوہدری صاحب نے ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب کے بارے میں جو خبریں انہوں نے چھاپی ہوئی ہیں ماضی میں، کیا ان کے عوض مل رہا ہے تمغہ؟ آگے آ جاتے ہیں، حاجی نواز رضا صاحب سینئر نام ہے۔ حماد غزنوی صاحب شاعر بھی ہیں، صحافی بھی ہیں، جنگ میں کالم لکھتے ہیں۔ عامر خان صاحب فوٹوگرافر ہیں، اور شعیب احمد صاحب ہیں، محمد ریاض خان صاحب ہیں۔ عمار مسعود وی نیوز کے ایڈیٹر ہیں، ان کو مل رہا ہے۔ ماریہ ذوالفقار صاحبہ اینکر ہیں، پی ٹی وی میں آج کل ہوتی ہیں۔ عادل شاہ زیب صاحب اینکر ہیں، پی ٹی وی میں ہوتے ہیں۔ حماد حسن ایک صحافی تجزیہ نگار کے پی سے، ان کو مل رہے ہیں۔ اور تصور عرفات صاحب ہیں وزارت اطلاعات میں، یہ ہر وزارت اطلاعات میں انہوں نے بڑا شاندار کام سر انجام دیا ہے۔ اور ان سب کے نام پڑھنے کے بعد مجھے یاد ہے کہ سب میں کیا آپ نے دیکھا کہ جب سے پاک انڈیا تناؤ یا ایران امریکہ جنگ ہوئی، ایک صحافی اسلام آباد میں ایسا ہے جو سٹینڈ آؤٹ کیا، جس کا نام ہے کامران یوسف۔ ان بائسڈ رپورٹنگ کی، کسی پولیٹیکل ٹلٹ کی ترجمانی نہیں کی، اس کا نام نہیں ہے، بٹ باقیوں کے نام ہیں۔ فن اور فنکار کی دنیا کی بھی بڑے دلچسپ کہانی ہے۔ یہاں پہ ہم ٹی وی کی چیئرپرسن اور پی ٹی وی کی سابقہ سینئر پروڈیوسر محترمہ سلطانہ صدیقی صاحبہ، ہم نیوز جن کا ادارہ ہے، ان کو مل رہا ہے اعزاز، بلا شبہ میرٹ پہ، رائٹلی ڈیزرو سو، ویل ڈن، کیونکہ انہوں نے ایک ادارہ کھڑا کیا، نہ صرف ہم انٹرٹینمنٹ بلکہ ہم نیوز سے پہلے پی ٹی وی میں کام کرتی رہیں۔ اداکارہ نشو بیگم، بڑا نام رہا ہے، ان کو مل رہا ہے۔ گلوکارہ ترنم ناز، ویل ڈن۔ افتخار ٹھاکر صاحب زندہ باد، شکر ہے آپ کو یاد آیا کسی کو میرٹ پہ بھی تمغہ دینا ہے، ستارہ امتیاز انہیں مل رہا ہے۔ ماریہ واسطی عمدہ اداکارہ رہیں، ان کو مل رہا ہے۔ ثانیہ سعید صاحبہ کا نام دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہوئی، ان کو ملنا چاہیے۔ اداکار محمود اسلم بلبلے والے، ان کو تمغہ مل رہا ہے، ویل ڈیزروڈ۔
گلوکارہ گلشن آرا سید، دیر سہی لیکن چلیں مل رہا ہے. پپو سمراٹ کو، فصیح الدین سہروردی صاحب کو، کیا خوبصورت نام، عمدہ نعت خوان، ان کو تمغہ مل رہا ہے. اور میزبان اور اداکار نور الحسن صاحب، ان کو مل رہا ہے. شراز اپل ایک گلوکار ہیں، انہیں مل رہا ہے. ایک ہمارے بڑے اچھے دوست ایکٹر ہیں، کامیڈین ہیں، شفاعت علی، ان کو مل رہا ہے. ان کو بہت بہت ذاتی طور پر مبارک، کیونکہ ویل ڈیزروڈ. تو یہ نام جو فن اور فنکار کی دنیا میں نے دیکھے، یہاں تو ہوئی خوشی. سپورٹس کی دنیا میں بشیر بھولا، وہ یاد آ گیا آپ کو. کشمالہ طلعت شوٹر رہی ہیں، اسکواش میں نور زمان رہے ہیں، سلطان محمود گولڈن، وسیم باکسر، اور صادق محمد لیجنڈری کرکٹر، ان کو مل رہا ہے. یہ بھی مجھے دیکھ کے خوشی ہوئی. انجینئر امیر مقام کو بھی تمغہ مل رہا ہے. ویسے آگے میں دیکھ رہا ہوں کہ احد چیمہ صاحب کو جو مل رہا ہے نا ابھی، تو یہ عوامی خدمات کے شعبے میں ہے. گزشتہ سال انہیں ہلال امتیاز بھی دیا تھا، اس سال انہیں اعلیٰ ترین نشان امتیاز مل رہا ہے. تمغے ایک سے بس نہیں، دوسرا دیا جا رہا ہے. اسپیکر ایاز صادق صاحب کے صاحبزادے کو بھی مل رہا ہے. اور ادب کی دنیا میں اسد محمد خان صاحب، بڑا نام گزرے ہیں، ان کو مل رہا ہے. خورشید رضوی صاحب، کمال ادیب، کمال شاعر. اور قانون نافذ کرنے والے 46 شہداء کو ستارہ شجاعت، جس میں گروپ کیپٹن عاصم طارق، جو حالیہ دنوں آپ نے دیکھا ہوگا ایک لڑکی کو بچاتے ہوئے موٹر سائیکل سوار نے جو شوٹ کیا، ان کو مل رہا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح کے جو ذاتی معالجین تھے، ڈاکٹر جل رتن جی پٹیل اور ڈاکٹر جل ڈائبو، بعد از مرگ انہیں نشان قائد اعظم سے نوازا جا رہا ہے. یہ باقی فہرستوں میں تو سائنسدان بھی ہیں، ایجوکیشنسٹ بھی ہیں، مل رہا ہے، فیلنتھراپسٹ بھی ہوتے ہیں. لیکن میرا مسئلہ ہوتا ہے جب اہل صحافت اور اہل سیاست کی جو فہرست بنتی ہے، اسے آپ دیکھیں تو مسکرانے کو جی چاہتا ہے، پھر تالیاں مارنے کو جی چاہتا ہے، اور پھر یہ سوال پوچھنے کو جی چاہتا ہے، موتیاں لے ہو، یہ تمغوں کی اتنی بے توقیری کیوں کر رہے ہیں آپ؟ نشان امتیاز، ہلال امتیاز، ستارہ امتیاز، بڑے بڑے نام ہیں، یہ بڑے بڑے تمغے ہیں، ان کی بڑی وقت اور توقیر ہوا کرتی تھی. انج نہ کرو. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.